बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का एक वीडियो क्लिप सामने आया है, और जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त बिलखसूस पंजाब और पंजाब का जो शहर लाहौर, वहाँ पर जो एक दिलखराश वाक़या रूनुमा है इसके ऊपर कि वहाँ पर क्या इस वक्त जो है वो सिचुएशन है, क्या सूरत हाल बनी हुई है और ये क्यों बनी हुई है, और तहरीक लबैक पाकिस्तान के अहम तरीन रहनुमाओं का इसके ऊपर मौक़िफ़ क्या है। ये तमाम बातें आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर ही शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का ये वीडियो क्लिप मुलाज़ा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब कॉलेज में पेश आने वाला वाक़या है, उसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। अफसोस इस बात का है कि अभी तक जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है इस पर कोई मजबूत और मुअस्सिर बात नहीं आई। अगर खुदा न खास्ता इसी तरह का कोई वाक़या किसी दीनी इदारे में हो गया होता तो इस वक्त तक इन्होंने पूरी दुनिया में ईंट से ईंट बजा देनी थी। जितने भी लिबरल थे, सेकुलर और दीन दुश्मन और बेदीन, इन्होंने 4-4, 3-3, 5-5 घंटे के प्रोग्राम करने थे। खुसूसन वो तबका जो हुकूक निस्वां की बात करता था और औरत मार्च निकाले जाते थे, अभी उनकी ज़बानें भी बंद हो चुकी हुई हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ये निज़ाम है कि अगर कोई माड़े से कोई काम हो तो सारी दुनिया उसके पीछे पड़ जाती है, और अगर तगड़ा करता है तो वो लोग उसकी सफाइयाँ, उसकी वकालत और बल्कि उसके हिमायती बन जाते हैं। बहसीयत मुसलमान हमारा ये मौक़िफ़ है कि हमारे अमीर साहब का वो खूबसूरत जुमला, गोल्डन लाइन कि जलिया तेरी मेरी की हुंदी है, दी ते दुश्मन दी भी धी होंदी है। हम इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं, और सहाफ़ी बरादरी से मैं कहूँगा आपको तो फ़ौरन इस पर बड़ी मुअस्सिर आवाज़ उठानी चाहिए थी, लेकिन अफसोस क्या करें। हमारे अमीरुल मुजाहिदीन बाबा जान फरमाया करते थे कि खड़े हो जाओ साढ़े नाल, वरना गल मस्जिद दे स्पीकरां तक नहीं जे रहनी ने। ज़ाहिर है जब हुजूर की इज्जत पर हमला होगा तो फिर पीछे किसकी इज्जत बचेगी। आज भी हम पूरी दुनिया को दावत देते हैं कि बका इसी में है कि हम हुजूर के दीन, रसूलुल्लाह की तालीम की तरफ वापस लौट आएँ, क्योंकि इकबाल कहता है कि इस्लाम तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है। हमारा जो कल्चर है वो उसमें यूरोप का जो सिस्टम है वो निकल जाए, और रसूलुल्लाह के दीन का कल्चर जब आ जाएगा तो इंशाअल्लाह जिस दिन हमें ये पता चल जाएगा कि इज़्ज़तें जो हैं वो दीन के साथ हैं, तो उस दिन सारे मसले हल हो जाएंगे। फिलफौर इस वाक़े पर इंतज़ामिया को नोटिस लेना चाहिए और देखा जाए कि हकीकत में इस वाक़े का मुलव्विस जो है उसे कैफर किरदार तक। तो नाज़रीन, ये अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का अहम तरीन वीडियो बयान जो आप लोगों ने सुना, आपने मुलाज़ा फरमाया। अब बात ये है कि अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब ने जो बात की, हम थोड़ी सी इससे पहले थोड़ी बात कर सकें। ये पंजाब कॉलेज बेसिकली किसका है? ये पंजाब कॉलेज नाज़रीन सुनने में जो आ रहा है कि ये मरियम नवाज की बेटी है, उसके ससुर का है। अब इसकी जो शाखें, जो ब्रांच हैं, वो आपको मालूम है कि वो पंजाब कैंपस, ये इस तरह से ये सब कुछ, ये फिर पाकिस्तान के बिल्कुल पंजाब के जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपको इसकी जो ब्रांच है वो नजर आएंगी। अब पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बिल्कुल खामोश, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पाकिस्तान का एक ऐसा गद्दार मीडिया है और इस दीन दुश्मन मीडिया है। अगर ये वाक़या होता किसी मुदस्से के अंदर और कोई लड़की इस तरह का शिकार हो जाती, तो पाकिस्तान का ये मीडिया चीख चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर ऐसे समझे कि मातम कर रहा होता कि ये हो गया। आप ऐसा करें कि कोई बम भी मार दें इस मुदस्से के ऊपर, इस मौलवी को हमेशा हमेशा के लिए इबरत का निशान बना दें, ये मौलवी नहीं ये जानवर है। इस तरह से फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, जो एक ऐसे समझें कि दिन दुश्मन एस्टेब्लिशमेंट है, वो सामने आती और वो ये कहती कि
یہ مدارس جو ہیں ان کو فل فور جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. آپ نے ان کے اسٹیٹمنٹ ماضی میں بھی سنے ہیں. تو اس طرح سے جو ہے نا وہ ایک ٹرینڈ کھڑا کیا جاتا ہے مدرسوں کے خلاف، پھر کارروائی کی جاتی. لیکن یہ آپ دیکھیں گے کیونکہ پاکستان کے جو میڈیا ہے اس کی جو لگام ہے، جیسے گھوڑا ہو گیا یا بیل ہو گیا، اس کی جو لگامیں ہوتی ہیں وہ جو ڈرائیور بیٹھے ہوئے ہوتے اس کے ہاتھ میں تھی. تو اس طرح پاکستان کے یہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کی جو لگامیں ہیں وہ پاکستان کے اندر جو بیٹھے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے بڑے بڑے اداروں کے لوگ بیٹھے ہوئے ان کے ہاتھوں میں ہیں. پھر وہ ان کے خلاف جس کو بھی لگاتے ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں. تو اس طرح پاکستان کا میڈیا ایک اسرائیل کا فنڈڈ، امریکہ کا فنڈڈ پالتو، پاکستان کا اسٹیبلشمنٹ بھی اسی طرح سے کہ یہ ان کے اشاروں پر بڑا ناچتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ یہ کچھ بھی نہیں کرنے دے رہے. اور پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا پر تو اس نیوز کو آنے نہیں دیا جا رہا. تو یہ ایک واضح کیا ایک منافقت ہے، اور اس منافقت کے اوپر جتنی بھی احتجاج کیا جائے وہ کم ہے. اگر غیرت ہے تو پھر اس کالج کے یہاں پر جو بہت سی بات بولی جا رہی ہے کہ اس کالج کے پرنسپل کو، بھائی اس میں اگر سیکورٹی گارڈ کا ایک قصور تو سیکورٹی گارڈ کو سزا دی جائے. اور یہاں پر وہ سیکورٹی گارڈ کو کبھی بھی قصوروار نہیں ٹھہرائیں گے. اس کی ریزن اگر یہ قصوروار ٹھہر گیا تو اپنا ادارے کے اوپر ایک داغ لگ جائے گا، تو اس داغ کو پھر دھویا نہیں جا سکتا، مٹایا نہیں جا سکتا. تو یہی وہ ریزن ہے جس کی بنیاد پر یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے اور کسی کو بولنے بھی نہیں دے رہے، اور جو بولتے ہیں اس کو اٹھا لیتے ہیں گھروں سے. تو یہ ناظرین اس وقت غنڈہ گردی جو عروج پر ہے. اور علامہ حسن نقشبندی صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، ہم ان کی سٹیٹمنٹ کے ساتھ 100% ایگری ہیں اور ان کی سٹیٹمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور پاکستان کے یہ دجالی میڈیا، یہ ایک وہ دجالی میڈیا، یہاں پر آپ دیکھیں گے ننگے ننگے ایڈ جو ہیں وہ چلتے ہیں. اگر بندہ فیملی میں بیٹھا ہو ٹی وی دیکھ رہا ہو تو ایسے سمجھیں کہ ایسے ایڈ آتے ہیں کہ جیسے بندے کا جو سارا وہ شرم سے جھک جاتا ہے. تو یہ میڈیا اس کو کور نہیں کر. کیوں؟ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا اشارہ نہیں ہے. کیونکہ اسٹیبلشمنٹ زرداری خاندان اور شریف خاندان، اس کی کیا بننا ہوا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ مہرہ بننا ہوا ہے. اگر زرداری خاندان ننگا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی ننگا ہوتا ہے. اگر شریف خاندان ننگا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی ننگی ہوتی ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ ننگی ہوتی ہے تو شریف خاندان ننگا ہوتا ہے، زرداری خاندان ننگا ہوتا ہے. تو اپنے اس ننگیج پن کو روکنے کے لیے یہ کیا کریں، سب کچھ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. اور یہ میڈیا پر خبر چلو نہ آنے دیں، کبھی نہ کبھی یہ لاوا پاکستان کے اندر پھٹے گا. 10 سال ہیں، 20 سال ہیں. اور یہ ایک بات اپنے میں ذہن میں رکھیے، پاکستان کے اندر ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ملحد ہیں، جو لبرل ہے، جو سیکولر ہے، وہ اس وقت لانچ کر دیے گئے. کسی پر بھی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو وہ آ جاتے ہیں کیا کرنے، احتجاج کرنے. ان کا خیال یہ ہے کہ پاکستان سے مذہب کے نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اس کو ختم کیا جائے. اور پاکستان میں یاد رکھیے ایک ریاست جو مذہب کے نام پر بن سکتی ہے. اب ہم یہاں پر بہت سے لوگوں سے سنتے ہیں، منافق میڈیا سے بھی، منافق صحافیوں سے بھی، اسٹیبلشمنٹ سے بھی، کہ یہاں پر مذہبی سیاست. اور بھائی اگر ریاست مذہب کے نام پر تم حاصل کر سکتے ہو تو پھر یہاں پر مذہب کے نام پر سیاست کیوں نہیں ہو سکتی؟ اور جو پاکستان اسی مذہب کے نام پر سیاست کی، یہی مذہب ہے نا کہ ہم مسلمان ہیں، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ تو مذہبی سیاست ہی ہوئی نا. اور یہی تانا تو گاندھی دیتا تھا اور وہ جواہر لال نہرو دیتا تھا کہ قائد اعظم اور اس کے ساتھی جو ایک مذہب کارڈ کھیل رہے ہیں، اور اسی مذہب کارڈ کی بنیاد پر ہی پاکستان مرز وجود میں آیا تھا. تو آج یہاں پر مذہب کی سیاست کریں تو ان کو مروڑ اٹھتے ہیں. تو پھر ان کو ادھر بھیجے جس ملک میں مذہب کی سیاست نہیں ہوتی، کسی اور چیز کی سیاست ہوتی ہے، تو ان کو وہاں پر ہی غارت کریں، بھیجیں جن لوگوں کو یہاں پر کیا ہوتی ہے، مذہب کی سیاست سے تکالیف ہوتی ہے. تو یہ ناظرین ایسے سمجھیں کہ پاکستان کے اندر جو ایک ہنگامہ ہے وہ برپا ہے. اب دیکھنا ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیا اس کے اوپر کوئی ایکشن وغیرہ ہوتا بھی ہے یا نہیں ہوتا. ناظرین جیسے یہ ایسے سمجھے کہ ابھی تھوڑی سی خاموشی اس وجہ سے ہے کہ شنگھائی ٹاؤن تنظیم کے اجلاس ہو رہے ہیں، اور وہاں سے ہو سکتا ہے کہ کچھ بھیک مل جائے ہمارے سیاستدانوں کو، اس وجہ سے یہاں پر خاموشی ابھی.
یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.